بر محمد والے محمد صلوات اللہم صلی علی محمد والے محمد. ہمارے ملک کے بہت ہی ہردل عزیز اور بہت ہی نامور نعت خان، منقبت خان، نوحہ خان، طاہر حسین بلتستانی صاحب یہاں اسکردو کھرپچو فورٹ پہ یہاں ہم ان کے ساتھ موجود ہیں. طاہر بھائی سے گزارش کروں گا کہ ایک کلام اس خوبصورت جگہ پر عطا کریں. بر محمد والے محمد صلوات اللہم صلی علی محمد والے محمد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو آپ تمام لوگوں کا تہ دل سے مامون و متشکر ہوں کہ آپ لوگوں نے قیمتی وقت میں سے وقت نکال کر ہمارا ساتھ دیا. مولا آپ لوگ اس قلیل سی، اس مختصر سی عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائیں. آمین آمین. برادر بھائی نے ایک بہت ہی خوبصورت کلام پڑھا منقبت، اور میں نعت کے تین سے چار. بسم اللہ جی، بسم اللہ. ایک منقبت اور ایک نعت. بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ. اچھا ہوگا. اور محمد وعلى محمد صلوات اللهم صل على محمد وعلى. بتاتا ہے خود یہ خدا اے محمد، بنی ہے یہ دنیا برائے محمد. واہ واہ، سبحان اللہ سبحان اللہ. بہت خوب بہت خوب. خوبصورت اور حسین نظارہ ہے، یہ نعت پیش کر رہا ہوں. بالکل جی. بتاتا ہے خود یہ خدا اے محمد، بنی ہے یہ دنیا برائے محمد. واہ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ. سر عرش معراج کی انتہا پر، سر عرش معراج کی انتہا پر نہ پہنچا کوئی بھی سوائے محمد. بنی ہے یہ دنیا برائے محمد. اور ہمارے آخری رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، من کنت مولا فہذا علی مولا. جس کا میں مولا اس کے علی مولا. میں شعر پیش کروں، دیکھیے گا بات واضح ہو جائے گی. یہ من کنت مولا سے ثابت ہوا ہے، یہ من کنت مولا سے ثابت ہوا ہے، ولائے علی ہے ولائے محمد، بنی ہے یہ دنیا برائے محمد. اور جب بھی تو ہے حوروں کے چہرے درخشاں، جب بھی تو ہے حوروں کے چہرے درخشاں، لگاتی ہے وہ خاک پائے، بنی ہے یہ دنیا برائے محمد. بتاتا ہے خود یہ خدا اے محمد، بنی ہے یہ دنیا برائے محمد. ہے پشت نبی پہ بقائے نبوت، ہے پشت نبی پہ بقائے نبوت، وہی آئی سرنا اٹھائے محمد، بنی ہے یہ دنیا برائے محمد. بتاتا ہے خود یہ خدا اے محمد، بنی ہے یہ دنیا برائے محمد. بر محمد والے محمد صلوات اللہم صل علی محمد وعلی.
محمد وعجل فاخر.